جب کھینچا نقشہ معین الدین چشتی کا ازل سے جب کھینچا نقشہ معین الدین چشتی کا خدا خود ہو گیا شیدا معین الدین چشتی کا رضا خواجہ کی یارو کبریا سمجھو خدا کے گھر میں ہے ورثہ معین الدین چشتی کا خواجہ خواجہ Yeah.
Ah!
I'm gonna make you mine.
مشکلوں میں پھنسی ہوں نکالو مجھے تم بھی جاتی ہوں خواجہ بچا لو مجھے تم بھی جاتی ہوں خواجہ بچا لو مجھے ہاں میں نے توہے پکارا ہے یا آجا میں نے توہے پکارا ہے یا آجا اب عمر سے کرو پار نہیں آؤ خواجہ جی بابے رحمت ہے خواجہ پینا تو رضا بابے رحمت ہے
میرے گلے میں غلامی کا لوگ کہتے ہیں سارے مجھے صابری اب میرے گلے میں غلامی کا لوگ کہتے ہیں سارے مجھے صابری اب میرے گلے میں غلامی کا یہ لوگ کہتے ہیں سارے مجھے صابری سگ سے ہے مجھ کو نسبت میری گردن میں بھی ہے دور کا ڈورا تیرا توق میرے گلے میں غلامی کا لوگ کہتے ہیں سارے مجھے صابری توق میرے گلے میں غلامی کا لوگ کہتے ہیں سارے میرے خواجہ پیا توق میرے گلے میں غلامی کا لوگ کہتے ہیں سارے مجھے صابری توق میرے گلے میں غلامی کا سارے مجھے صابری خواجہ خواجگا فخرِ کون و مقام آپ ہیں ہاشمی فاطمی سنجری خواجہ خواجگا فخرِ کون یہ منتخب قوالیاں آواز کی دنیا کے معروف ادارے محفل ریکارڈنگ سینٹر لاہور کی طرف سے پیش کی گئی. ریڈیو پاکستان لاہور کے اناؤنسر ضمیر فاطمی کو اجازت دیجیے. خدا حافظ.